یہ ہے تمام لنگر سچ سچ خالق اپنے بارگاہ کو قبول فرمائے جتنے مومن جشن منانے آئے ہو خالق آپ کی حاجات قبول فرمائے میرے بھائی زمان لطیف ادا کر لائی اور جتنے مومن ہیں مختار اس کے نوجوان خالق کائنات ان کو لمبی زندگی سے اس وقت کی نصیب فرمائے میرے بزرگ کے مر بابا علی شاہ صاحب خالق کے سلامت رکھے بھائی حسن باز علی صاحب جو ہمارے قافلہ کے پیر کارواں ہیں خالق کائنات ان کی رزق و عزت و حسن عطا فرمائے بھائی حسن باز علی صاحب بھائی قبلہ ریحان نبی صاحب بھائی علامہ شاہ ناصر بھائی علامہ قبلہ مدعو عباس حضر ہاشمی اور جملہ مومنین بھائی توقیر خالق کائنات سب کو بہترین اجر عطا فرمائے میرے بھائی شہزادے اکبر علیہ السلام کا لمبی زندگی خالق نصیب فرمائے میرے بھائی سید ابو ذر غازی کو سچا شہزادہ امیر قاسم علیہ السلام کا خالق زندگی کے ہر مقصد میں کامیابیوں کا خالق نصیب فرمائے آپ کے زمانے عالیہ میں امام زمانہ کی جتنی عزت بلند ہے آواز بلند سلام پڑھی اللہ کیونکہ ہر آخر کی حیثیت سے یہ میرے لیے سعادت کی بات ہے کہ ماشاءاللہ ان کے نامور ترین علماء اکابرین نے خطاب فرمایا اور مولانا نے مجھے سعادت نصیب فرمائی کہ مجھے ہر آخر کی حیثیت سے چند جملے آپ کو سنانے کا اشارہ حاصل ہو رہا ہے میں بغیر کسی تفویض کے یہ میرا ایمان ہے کہ دل سے میرے لیے صدا رہے گی بغیر کسی تفویض کے میں چارے لے پڑھ رہا ہوں بغیر کسی تفویض کے کیونکہ آج وہ دن ہے کہ آج امام سجاد علیہ السلام مسکرائے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ وہ دن ہے جب امام سجاد علیہ السلام کے چہرے پہ تبسم کی کہکشاں نمودار ہوئی بچہ میں پڑھ رہا ہوں میرا بھائی موضوع پڑھ رہا تھا بولا اس زندگی میں آج کی پوری محفل میں موضوع کر پڑا تو میرے بھائی نے پڑھا اس سے آگے لے کے جہاں میرے بھائی نے چھوڑا وہاں سے آگے میں پڑھنا چاہتا ہوں کہ حق کی باتوں کے پرستار کو خط لکھا جائے تھوڑا تو سارے کھول گیا کیونکہ آوازیں جب مل جاتی ہیں تو محسوس ہوتا ہے کہ لاکھ کو بچ جاتا ہے بھوڑیوں کا کافی ہزار بیٹھے ہوئے اور رات دو بجے حق کی باتوں کے حسن بن مقبول سے اللہ سے حق کی باتوں کے مولانا حق کی باتوں کے پرستار کو خط لکھا جائے نقطہ بے کے طرفدار کو خط لکھا جائے ہو گئی دشمن شبیر کی تعداد بہت اب ضرورت ہے کہ مختار کو خط لکھا جائے سبحان اللہ مولا آپ کو زندگی دے مولا آپ کو سلامت رکھے مولا آپ کو جزا دے جتنے زیادہ آپ بیٹھے ہو بیدار بیٹھے ہوئے ہو دونوں بازو بلند کر کے نعرہ حیدری اور اس وقت میں بھی کربلا سے لوٹا جشن حضرت مختار وہ جگہ دیکھ کے آیا اور حضرت مختار کی قبر مبارک کو چوم کے آیا خراج پیش کر کے آیا کہ حضرت آپ کی وجہ سے آل محمد کے گھر میں پہلی دفعہ خوشی ہوئی جملے پڑھوں کو اس وقت کے یزید نے ابن زیاد نے تخت پہ بیٹھا تھا اس نے اعلان کیا ہے کوئی علی کا نام لینے والا میں بتاؤں علی کی محبت کتنا بڑا جرم ہے ایک بندہ دربار میں کھڑا ہوا اس نے کہنے پر زیاد اتنا نہ اکڑ اتنا ناز نہ کر ایک ہے صحیح پر حیدر زندان میں نام مختار ہے ابو عبیدہ کا بیٹا ہے عزت حسین کی قسم اس لائن میں 600 سپاہی زندان میں بھیجے زندان میں سپاہی آئے میں نے مضمون چھوڑ دیا جملہ وہ کہوں گا کہ ہر عزادار کے دل سے علی علی کی صدا آئے گی کیونکہ یہ وہ بزم ہے صرف عزادار نہیں بیٹھتا بلکہ اس بزم میں فرشتے بھی آتے ہیں 600 سپاہی آئے انہوں نے مختار کو اٹھایا عزت حسین کی قسم آگے آگے مختار تھا پیچھے پیچھے سپاہی تھے مختار نے کہا میں قیدی نہیں ہوں مونتت علی میں گرفتار ہوں مونتت علی کا بے تاج بادشاہ ہوں عزاداروں کافی عرصے کے بعد جب مختار زندان سے باہر آنے لگا ادھر ابن زیاد نے اعلان کیا کہ کوئی کرسی نشین مختار کے ساتھ
استقبال کے لیے کھڑا نہ ہو. ادھر مختار باہر آیا, سورج کو دیکھ کے مختار نے کہا کہ میرے مولا علی کی انگشت کی پشت پہ اکوہے ناخن کی ہلکی کی نوک کی چپیٹ سے واپس آنے والے پیر بھائی تیرا کیا حال ہے؟ مولا نے سلام کیا. جملہ سنیے گا, حضرت مختار نے سلام کیا, سورج نے جواب دیا. ایسی ہے پتھی چہرے پہ کہ جب ابن زیاد کے دربار میں حضرت مختار آیا ایسا جلال تھا چہرے پہ, علی کے نوکر کے چہرے پہ ایسی ہے پتھی. تو بول نہ بول, جملہ سن کہ ادھر مختار داخل ہوا اور کرسی نشین نے کرسی چھوڑی, دونوں ہاتھ پیشانی پہ رکھ کے ہر کسی نے کہا مختار میرا سلام, مختار میرا سلام. جنبالا آپ کو سلامت جشن کا حق ہے. مختار میرا سلام, مختار میرا سلام. یقین جانے سنجیر کی چھٹکار رہی تھی ممتا کے لیے کرانے تھے, زیشان میں جملہ تھا سنجیروں کی چھٹکار رہی تھی ممتا کے لیے کے طرح. مختار آگے بڑھا آگے بڑھا آگے بڑھا, لئی آنکھوں میں رکھے گا علی کے پھر کے شیر رہے ہو گئی مختار تو باغی ہے. جملہ سنو گے, مختار تو باغی ہے, تو علی کا ماننے والا ہے, میں تیرے لیے سزائے موت کا اعلان کرتا ہوں. عزادارو یہ جملہ نہیں ہے, سمجھ میں آ گیا؟ میں کہتا ہوں کہ جنت کے دروازے تک یہ لفظ یاد رہے گا. ادھر لعین نے کہا کہ میں تیرے لیے سزائے موت کا اعلان کرتا ہوں, ادھر مختار نے اعلان سنا, چہرہ خوشی کے چھلک اٹھا, ادھر مختار نے مسکرا کے نعرہ تکبیر کہا, یا زنجیریں گر گئی یا مختار کے لب ہلے. مختار نے دربار کا چکر لگایا, ادھر لعین کے ایک سپاہی سے تلوار کھینچی, مسکرا کے مختار نے کہا ابن زیاد کیا تو نہیں جانتا میں کون ہوں؟ ابن زیاد کہتے تو کون ہے؟ مسکرا کے مختار نے لعین میں وہ ہوں کہ میرا بچپن تھا اسی ممبر پہ, قرآن کے وارث علی نے, نبوت کے وارث علی نے, دین کے وارث علی نے, آزاد کے وارث علی نے, میرے وارث علی نے مجھے اپنی چھولی میں بٹھا کے میرے گھنگریالے بالوں کو پوسا دے کے میرے بادشاہ علی نے کہا تھا مختار تو ایک دن بڑا ہو کر اسی ممبر پر بیٹھ کر حکومت کرتے ہوئے 2,00,000 دشمنان علی کو جہنم واصل کرے گا. مسکرا کے مختار نے اپنے زیاد ابھی تیرے جیسا کتا مارا ایک نہیں موت پہلے آ جائے گی. سبحان اللہ, دونوں بازو بلند کر کے حیدر حیدر سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ حیدری. صرف چار دعا جشن اس کی جج میں چند نہیں امام زمانہ کی جج پڑھنے لوگ سے سمجھ دو مقدر آش زہرہ مطلب کہ جلال حیدر میں لینی ہے پاپا. واہ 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 کیا بات ہے سبحان اللہ. ریحان مولا زندگی دیا. واہ واہ, یہ میرے مصرے بے شک ہوں یوٹیوب پہ کیا ہر کسی کو اپنے جو آپ کا چینل ہے آواز علی نیٹ ورک پوری دنیا میں بیچ رہے ہیں. یہ چینل جو ہے مشہور ہے اور پوری دنیا میں بیچ رہا ہے. مولا اس چینل کو مزید مولا آپ کو سلامت رکھے. ریحان بھائی یہ چار مہینے نے پڑھا بسم اللہ آپ کی بھی کہ جلال حیدر میں لینی ہے پاپا اور آنکھوں میں لے ہے پاپا. واہ واہ واہ, بسرے میں سمجھا واہ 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 جلال حیدر بسرے جلال حیدر میں لینی ہے پاپا. کیا بات, اور آنکھوں میں لے رہے ہے پاپا. واہ, شیر سنی جلال حیدر میں لینی ہے پاپا اور آنکھوں میں لے رہے ہے پاپا. جو بت امیہ کے بچ گئے ہیں انہیں گرانے کو آ رہا ہے. سبحان اللہ, مولا آپ کو زندگی دے. موجود سے مصرع پڑا ہے میں کہ جلال حیدر میں لپٹی ہے اور ہاتھوں میں دے رہے ہے
کا بیٹا خدا کے گھر پہ علم لگانے کو آ رہا ہے۔ سبحان اللہ، دونوں بہت بلند کر کے نعرہ ہے حیدری۔ ہر نماز کے بعد دعا مانگی جاتی ہے، آج امام زمانہ کی تاج پوری کر رہے ہیں۔ پہلا کام امام کیا کر رہا ہے حق کو حقیقت دکھلا کے مارے گا۔ واہ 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 واہ، راہ حق کو حقیقت دکھلا کے مارے گا، وہ ہے وارث تیرے علی پتا کے مارے گا۔ سبحان اللہ، جیتنا ہو دونوں بازو بلند کر کے میری بات کی تائید کیجیے گا۔ ایک لائن نے بکواس کی، اللہ اس کی نسل پہ لعنت کرے، اس نے اپنی ماں کی نجاست ظاہر کی۔ چار مہینے پڑھنے لگا ہوں کہ جب ظہور ہوگا امام پہلا کام کیا کریں گے، کہ راہ حق کو حقیقت دکھلا کے مارے گا، وہ ہے وارث تیرے علی پتا کے مارے گا۔ ارے آنے تو دو میرے آخری حسین کو، شکیف والوں کو قبروں سے اٹھا کے مارے گا۔ سبحان اللہ، نعرہ ہے